سمجھ بیٹھے علی ایک لمحے کو نشیری کی خدا تھی زینب ایک لمحے کے لیے نشیری کی خدا تھی زینب اس نے خطبہ جو دیا لوگ سمجھ بیٹھے علی ایک لمحے کو نشیری کی خدا تھی زینب ایسا علی کے لہج میں ایسا علی کے لہج میں خطبہ سنا دیا ایسا علی کے لہج میں خطبہ سنا دیا ایسا علی کے لہج میں يزيد کو بتائی نہیں کوئی سہارا يزيد کو
سبحان اللہ نام لکھا یہ کمال ہے کہ لکھا اور اس سے بڑا کمال یہ کہ پھر اس کو ساز کے ساتھ سرکار نے ریکارڈ کروایا جتنے لوگوں نے سنا ہے وہ بہت پرانا ہے لیکن جس جس نے بھی وہ سنا ہے اگر میرے یہاں تمام وارسی بھائی تشریف لے گئے اس میں ایک بات آپ نے اگر غور نہیں کری ہو میں آج اس طرف لے کے چلتا ہوں کہ جہاں جہاں پر یزید کا یا اس کے جیسے شیطانوں کا ذکر آیا ہے گانے بجانے کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ سرکار گانے بجانے کا بھی خیال خواب میں رکھتے تھے کہ جہاں جہاں یزید اور اس کے ساتھیوں کا ذکر آیا خدا کی قسم ایسے سروں کا استعمال کروایا ہے کہ آدمی کا دماغ خراب ہو جائے سن کے کہ ابھی اچھا خاصا یہ سر میں چل رہا تھا مگر یہ کیا پتا کہاں سے کہاں یہ انہوں نے سیٹنگ کرائی تھی کہ ان کا نام بھی اگر لے تو آدمی یعنی اس کو وہ احساس ہو کہ یہ ٹھیک لوگ نہیں ہیں ملتا ہی نہیں کوئی سہارا یزید کو زینب نے اس طرح سے اجالا یزید کو Oh,
Yes.
اشتركوا